आपके इल्म में होगा कि इस वक्त दुनिया की कुल आबादी समझी जाती है 6 अरब यानी 600 करोड़। इसमें कम से कम 120 करोड़ मुसलमान हैं उम्मत मुस्लिमा। गोया के हर 5वां इंसान जो है दुनिया में वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ता है। इतनी बड़ी तादाद, उसके साथ ही कितना बड़ा इलाका जो है इस जमीन का वो अल्लाह ताला ने इस उम्मत के कदमों तले रखा है। अगर आपने नक्शा देखा हो दुनिया का तो आपको मालूम होना चाहिए कि शिमाल में जो बहुत बड़ा ये नजर आता है साइबेरिया और रूस का इलाका, ये सब गैर आबाद है। इस तरह शिमाली अमरीका में भी कैनेडा से ऊपर बड़े बड़े आपको बर आजम से नजर आएंगे, सब गैर आबाद है। जो आबाद इलाका है दुनिया का और जो जरखेज इलाका है दुनिया का, उसका कितना बड़ा हिस्सा है कि जो उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों तले। इंडोनेशिया मलाइशिया से चले आइए, उसके बाद मुसलसल चाहे कहीं मुसलमान अकलियत में थोड़े बहुत हैं, लेकिन फिर बांग्लादेश आता है, बड़ी अजीम अक्सरियत का मुल्क है। फिर भारत में अगरचे अकलियत में है लेकिन 20 करोड़ मुसलमान भारत में इस वक्त है। फिर जो पाकिस्तान से शुरू हुआ सिलसिला, अफगानिस्तान, ईरान, चलते जाइए उधर तुर्किस्तान, चीनी तुर्किस्तान, रूसी तुर्किस्तान, फिर आगे चलिए आलम अरब, अफ्रीका का पूरा शिमाली इलाका, अफ्रीका का तकरीबन सारा वस्ती इलाका। ये सब क्या है, कितना बड़ा रकबा है। और हर तरह की नेमत अल्लाह ने दी है, इसमें नबातात भी हैं, इसमें मादनियात भी हैं। और सबसे बढ़कर आज की दुनिया में जो अहम तरीन शय है कि पेट्रोल जो है, तेल जो है, उसके सबसे बड़े जखायर वो है कि जो मुसलमानों के कदमे तले। इतनी तादाद में होने के बावजूद, इतने वसाइल के पर बज़ाहिर काबिज होने के बावजूद, सवाल यह है कि क्या आज दुनिया में उम्मत मुस्लिमा को इज्जत हासिल है या ये जलील है, इसे गलबा हासिल है या मगलूब है, इसे कोई दुनिया में वकार हासिल है या ये बिल्कुल बेवकार होकर रह गई। ये बात है जो हमारे समझने की है। है आज क्यों जलील के कल तक न थी पसंद, गुस्ताखी है फरिश्ता हमारी जनाब में। इस वक्त सूरत यह हो चुकी है, आपको मालूम है कि हर जगह पर पसमांदगी का निशान मुसलमान है। हमारे सारे वसाइल पर दूसरों का कब्जा है। एक ही शहर रह गई थी तेल, खलीज का तेल, उस पर भी आकर अमरीका की फौजियां उनके सर पर बैठ गई है। सारा का सारा तेल अब उनके कब्जे में है। इधर खलीज के दहाने के दोनों तरफ वो अपने मोर्चे बना रहे हैं ताकि यहां किसी का दाखला ना हो सके। बड़े बड़े जितने लोग हमारे हैं उन सबकी दौलत उनके पास है। कहने को तो सुल्तान ऑफ ब्रुनाई दुनिया का अमीर तरीन आदमी है, लेकिन दौलत है कहां उसकी? इन्वेस्टेड तो वही है, उसी के बैंकों में है, उन्हीं की कंपनियों में है, किसी के पास कुछ नहीं है। सऊदी अरब के कोई डॉलर दे तो कहां है? जैसे शहनशाह ईरान का जो असासा था, सरमाया था, जो सारा का सारा उन्होंने जो है वो फ्रीज कर लिया। तो ये दौलत तो सारी वही है। कहने को है कि आपके अकाउंट में इतना रुपया है, लेकिन सवाल यह कि वो अकाउंट फिर वाकई किसके कब्जे में? फिर आपको मालूम है किस तरीके से मुसलमानों के साथ सुलूक हो रहा है। हर जगह पर जहां चाहे जिस तरह चाहे उन्हें सता ले। और इनमें भी सबसे बढ़कर जो बात मैं आपसे कहूंगा, आज दुनिया में जितने बड़े पैमाने पर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन और तजलील हुई है, पूरी इंसानी तारीख में नहीं हुई। रुश्दी ने किताब लिखी, बदतरीन हमले किए। क्या रंगीला रसूल किताब थी जो लिखी थी किसी हिंदू ने, जिसको कि एक मुसलमान ने फिर खंजर भोंप कर और हलाक कर दिया था। वो तो कुछ भी नहीं थी। उस किताब को रंगीला रसूल को 100 से दरब दीजिए तो ये किताब बनती है, सैटनिक वर्सेस, और वो मिलियंस नहीं बिलियंस की तादाद में शाये हुई। उसके खिलाफ एहतजाज अगर किसी ने किया है तो उनके ऊपर जूते पड़े हैं, उन पर डंडे पड़े हैं। पूरी मगरबी दुनिया उसके पीछे आ गई है, सपोर्ट किया है। ले दे के एक मुल्क निकला ईरान, उसने कम से कम यह कि उसके कत्ल का फतवा तो दिया, लेकिन क्या करे, कत्ल करने की तो नौबत नहीं आई। पूरा आलम ईसाइयत उसकी पुष्ट पर है, उसकी मदद कर रहा है। ये इतनी बड़ी तौहीन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और आपकी अज़वाज मुतहरात की, और ये बज़ाहिर एक ऐसे शख्स के हाथों जिसका नाम मुसलमानों का सा है, उसका इतना बड़े पैमाने पर होना, और फिर यह कि मुसलमान 120 करोड़ होने के बावजूद कुछ नहीं कर सकते। मैं वो चीजें नहीं गिनवाना चाहता कि 15 लाख जो हैं वो हमारे अफगान भाई जो हैं उन्होंने जाने दी। फायदा किसको पहुंचा था? हाल अमरीका को, कि उसकी जो मध्य मुकाबल कुव्वत थी यूएसएसआर वो खत्म हो गई।
اسی طریقے سے جو کچھ کشمیر میں ہو رہا ہے، ہماری بے ہمیتی بے غیرتی کا عالم یہ ہے، ہم کچھ اندر خانے تھوڑی بہت کو مدد کر کے سمجھتے ہیں کہ ہم نے فرض ادا کر دیا، جبکہ فرض تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ ہم براہ راست اعلان کرتے اور انڈیا کو الٹیمیٹم دیتے کہ سٹاپ دس بزنس، یا یہ کہ پھر ہم سے جنگ ہے. جنگ کا نتیجہ تو پھر اللہ جس کو چاہے دے گا، اگر انسان اللہ تعالیٰ پر اعتماد رکھتا ہو، توکل رکھتا ہو، اپنے موقف کی حقانیت پر بھی اسے یقین ہو. تو کم من فیتن قلیلتن غلبت فیتن کثیرتن، تاریخ میں ہمیشہ ہوتا آیا ہے کہ چھوٹی قوتیں جو ہیں ان کو غلبہ اللہ نے عطا کیا ہے بڑی قوتوں پر. لیکن بے غیرتی کا عالم یہ ہے، بے حمیتی کا عالم یہ ہے، زبانی کلامی ہم سے بڑا ہمدرد کوئی نہیں مسلمانہ نے کشمیر کا، جس لیڈر کو دیکھو بڑھ چڑھ کر بیان دے گا، لیکن عملاً ہم کیا کر رہے ہیں؟ یہ ساری صورتحال جو میں نے آپ کو بتائی ہے، ویسے تو اب یہ کہ اگر اس میں ایک خاکہ سا میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے، اس میں رنگ بھروں تو ظاہر ہے کہ یہ پورا گھنٹہ اسی میں لگ جائے گا، لیکن جو اس کا اصل لب لباب ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنی جگہ بڑے خوش ہیں کہ ہم امت مرحوم ہیں، ہم تو امت محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ہم تو اللہ کے پیارے ہیں، ہم اللہ کے لاڈلے ہیں، ہمیں اللہ کی شفاعت، ہمیں اللہ کے رسول کی شفاعت بھی ملے گی، جنت تو گویا کہ ہمارا پیدائشی مقام ہے. یہ سارے جو بھی ہمارے ذہنوں کے اندر ہیں خیالات، اور یہ جو ہمارے من گھڑت عقائد ہیں، آپ سوچئے کہ جب ہم جو آبجیکٹو کنڈیشنز ہیں، گیون کنڈیشنز ہیں، جو سامنے کے حالات ہیں، ان سے جب تقابل کرتے تو معاملہ بہت مختلف ہے. یہ کیوں ہے؟ اصل میں سوال جب تک آپ اپنے سامنے نہیں رکھیں گے، اس کا جواب جو ہے اب اس پر غور کیجئے، کیوں ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ کو محمد الرسول اللہ کی عزت و حرمت پیاری نہیں ہے؟ کیا محمد الرسول اللہ اللہ کے پیارے نہیں ہے، حبیب رب العالمین نہیں ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ کو کفار سے زیادہ محبت ہے؟ کیا وجہ ہے؟ رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر، اور برف گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر. سائنس میں وہ آگے ہیں، مالیات پر ان کا شکنجہ کسا ہوا ہے پوری دنیا پر، تہذیب ان کی ہے، تمدن ان کا ہے، ہم تو ان کے کیمپ فالوورز ہیں، نقش قدم پر چل رہے ہیں، ہم تو ان کی صرف یہ کہ نقالی کر رہے ہیں. تو سوچئے وجہ کیا ہے؟ کیا اللہ کو کفر زیادہ پسند ہے اسلام سے؟ کیا اللہ کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و حرمت کا کوئی خیال نہیں؟ سوچنے کی بات ہے. ظاہر بات ہے کہ ان سوالات کا جواب تو ہاں میں آپ نہیں دے سکتے، یقیناً ایسا نہیں ہے. بہرحال وہ کافر ہیں، وہ اللہ کو نہیں مانتے، اللہ کے رسول کو نہیں مانتے. چلیے اللہ کو کسی نام سے مان لیا، گاڈ کہہ دیا، لیکن اللہ کے رسول کو تو نہیں مانتے. ایمان کا سارا دار و مدار تو رسالت پر ہے، اللہ کے اس کلام کو تو نہیں مانتے، اور اس کے باوجود ان کے لیے عزت ہے، رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر، برف گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر. یہ ایک لمحہ فکریہ ہے، یہ سوچنے کی بات ہے کہ ایسا کیوں ہے. اس کا جو جواب میں آپ کو دوں گا وہ ذرا سا کڑوا جواب ہے. نوارا تلخ تر میزن چوزوق نغمہ کمیابی، بات کہنی پڑتی ہے جب تک کہ کڑوی بات کہی نہ جائے، حقائق کو دیکھنے کی جرت پیدا نہ کی جائے، مواجہ نہ کیا جائے، فیکٹس کو فیس نہ کیا جائے، اس وقت تک بات صحیح نہیں ہوگی، اور نہ ہم صحیح تشخیص کر سکیں گے، نہ صحیح تجویز کی طرف ہمارا ذہن منتقل ہوگا. میں بہت سخت بات کہہ رہا ہوں، آج آسمان کے نیچے اس زمین پر عذاب الہی میں گرفتار امت امت مسلمہ ہے. بالفعل آج ہم امت مرحومہ نہیں ہیں، رحمت والی امت نہیں ہے، امت معذبہ ہے. آج ہم پر اللہ کا عذاب ہے. وہ کیوں ہے؟ دیکھیے اللہ کا قانون یہ ہے، اور یہ اللہ کی سنت ہے. میں نے اپنی ایک کتاب میں اس پر مفصل بہت مضمون لکھا ہے، قرآن کا قانون عذاب. ایک عذاب تو آیا کرتا تھا ان قوموں پر جن کی طرف اللہ رسول بھیجتا تھا، انا ارسلنا نوحا الى قومه، اگر رسول کی بات مان لی تو قوم کے لیے بہت خوشحالی ہے، مبارکباد ہے، اللہ کی رحمتوں کے سائے ہیں، اور نہیں مانی تو بربادی ہے، تباہی ہے، خاتمہ ہے. پوری قوم نوح غرق کر دی گئی، پوری قوم عاد ختم کر دی گئی، حضرت ہود کو نہیں مانا، پوری قوم سمود ختم کر دی گئی، حضرت صالح کو نہیں مانا، عمورہ اور صدوم کی بستیاں ختم کر دی گئی، حضرت لوط کو نہیں مانا، پال فرعون غرق کر دیے گئے، حضرت موسیٰ کو نہیں مانا، مدین کے علاقے کو تباہ کر دیا گیا، حضرت شعیب کو نہیں مانا. یہ بات سمجھ میں آ گئی؟ لیکن جب سے نبوت اور رسالت کا سلسلہ ختم ہوا، اس قسم کا عذاب اب دنیا میں نہیں آ سکتا. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، ایسا عذاب ہم نہیں بھیجتے رہے
جب تک کہ رسول کو نہ بھیج دیں. رسول آ گیا, اس نے حق کو بیان کر دیا, بات کو کھول کھول کر مبرہن کر دیا, ہر چیز واضح کر دی, کوئی مغالطے کا امکان نہ رہا. جعل حق و زحق الباطل, ہر شے جو ہے دودھ کا دودھ پانی کا پانی جدا ہو گیا. اب بھی جس نے نہیں مانا تو معلوم ہوا اس میں کوئی خیر نہیں ہے. اب خیر کا فقدان ہے تو اس قوم کو جیسے کہ آپ باغ کے اندر جھاڑو دے کر جب کوئی آندھی چلے تو پتے گرے ہوئے ہوتے ہیں, ان پتوں کو ایک جگہ جمع کر کے اسلائی دکھا دیتے ہیں تاکہ یہ پتے جو ہیں یہاں پر بدزیبی کا ذریعہ نہ بنے, تو پوری قوم ہلاک, کالم یغنو فیہا, ایسے ہو گئے جیسے تھے ہی نہیں. یہ عذاب اب نہیں آئے گا, اس لیے کہ آخری نبی, آخری رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب آج جو عذاب آتا ہے, دیکھیے کافروں کے لیے عذاب اصل میں آخرت میں ہے. دار العذاب دار الجزا, وہ تو آخرت ہے, یہ تو دار الامتحان ہے. اب جو عذاب آتا ہے وہ اس قوم پر جو ہو تو حامل کتاب الہی, شریعت خداوندی کی کسٹوڈین, اللہ کے رسول کی نام لیوا, اس کے ساتھ عشق کا دعویٰ کرنے والی, عمل اس کے برعکس ہو. حالانکہ اللہ نے اگر اسے وہ مقام دیا, اللہ نے اس کی طرف رسول بھیجا اور اسے رسول کے امتی بننے کا شرف عطا کیا, اسے اپنا کلام دیا, کتاب دی, اسے اپنی شریعت دی, تو کس لیے دی؟ تاکہ اس پر خود بھی عمل کرے, اسے دوسروں تک بھی پہنچائے. وہ گویا کہ اس روئے ارضی پر وہ امت, وہ قوم اللہ کی نمائندہ قوم ہوتی ہے, ریپرزنٹیٹو ہوتی ہے. اے انسانوں, ہمارے پاس ہے تمہارے خالق اور مالک اور پروردگار کا قانون, ہمارے پاس ہے اس کی ہدایت, ہمارے پاس ہے اس کی کتاب, ہمارے پاس ہے اس کے رسول کا اسوہ. آؤ ہماری طرف, ہمیں جانچو, ہمیں پرکھو, ہمیں دیکھو, ہم واقعتاً اسی کتاب کے مطابق چل رہے ہیں نا. دیکھ لو ہم جو کہتے ہیں وہی کرتے ہیں نا, وہی بات تو نہیں ہے کہ لما تقولون ما لا تفعلون, کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون. آؤ دیکھو ہم نے اس کتاب کے مطابق, اللہ کی ہدایت کے مطابق کیسا اچھا معاشرہ بنایا ہے, کیسا انصاف ہے, کیسا امن ہے, کیسا بھائی چارہ ہے, کیسی اخوت ہے. آؤ دیکھو ہمارے ہاں تقسیم دولت کا نظام کتنا صحیح ہے. ایسا نہیں ہے کہ کوئی جو ہے اسے دولت کی بدہضمی ہو رہی ہو اور کوئی وہ ہے کہ جو بھوکا مر رہا ہو, ایسا نہیں ہے. دیکھو ہمارے ہاں انسانی شرافت, انسانی عزت, انسانی پریسٹیج اور انسانی حقوق بہتر سے بہتر شکل میں موجود ہیں. حریت ہے, آزادی اظہار رائے ہے, سب کچھ ہے. یہ کام اگر وہ امت کرے تو اس سے زیادہ خوش نصیب کوئی نہیں. پھر دنیا میں اس کو غلبہ ہوگا, دنیا کی خلافت اس کو دی جائے گی, دنیا کی امامت اس کو دی جائے گی, دنیا کی قیادت اس کو دی جائے گی. جیسے کبھی اقبال نے کہا تھا کہ سبق پھر پڑ شجاعت کا, عدالت کا, صداقت کا, لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. لیکن پھر وہی سبق پڑھنا پڑے گا جو صحابہ کرام نے پڑھا تھا. جب صحابہ کرام نے وہ سبق پڑھا تھا تو دنیا کی امامت اللہ نے ان کو عطا کی تھی کہ نہیں کی تھی؟ اگر تو اس کے مطابق عمل ہے تو ان سے زیادہ اللہ کو محبوب کوئی نہیں. اور اگر طرز عمل برعکس ہو جائے, کہیں کچھ اور کریں کچھ اور, کہیں یہ کہ قرآن پر ہمارا ایمان ہے اور اس کے قانون کو نافذ نہ کریں, کہیں یہ کہ ہماری تو محبوب ترین شخصیت محمد ہیں اور ان کی سنت کے اوپر عمل نہ کریں صلی اللہ علیہ وسلم, قرآن نے جس شے کو حرام کیا ہے اس پر اس کا استعمال کر رہے ہوں, اگر طرز عمل یہ ہو اور یہ طرز عمل اس حد کو پہنچ جائے کہ دنیا تانے دے, یہ مسلمان کہاں اسلام دنیا میں ہمیں دکھاؤ, کہاں اسلام؟ یہ مسلمان کیا اسلام پر کار بند ہے؟ جارج برنارڈ شاہ نے کہا تھا کہ میں جب قرآن پڑھتا ہوں تو محسوس کرتا ہوں اس سے بہتر کتاب کوئی ممکن نہیں, لیکن جب مسلمانوں کو دیکھتا ہوں تو محسوس کرتا ہوں ان سے زیادہ ذلیل قوم دنیا میں کوئی نہیں. یہ کنٹراسٹ ہے جو ہم اپنے وجود سے پیش کر رہے ہیں. کیا اس کی وجہ سے لوگ اسلام کی طرف راغب ہوں گے یا اسلام سے متنفر ہوں گے؟ کیا ہمارا منہ ہوتا ہے ہم باہر جاتے ہیں؟ اسی لیے ہم تو تبلیغ, میں تو کم سے کم وہاں جا کر جو مسلمان کھوئی ہوئی بھیڑے ہیں امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی, انہی کو ریکلیم کرنے کی کوشش کرتا ہوں. جیسے کہ حضرت مسیح نے کہا تھا, میں تو بنی اسرائیل کے گھرانے کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کی تلاش میں آیا ہوں. میرا منہ نہیں ہے کہ میں وہاں کسی امریکن سے بات کروں. وہ یہ کہے گا تم اپنا گھر تو سنوارو, فزیشن ہیل دائی سیلف,
तुम एक छोटा सा मुल्क नहीं चला सकते, तुमने उसका बेड़ा गर्क करके रख दिया है, तुमने उसे कोर्ट ऑफ वार्ड बनवा दिया है आईएमएफ का। हाँ, यहां तो घड़ी घड़ी जो है कुरकमीन आते हैं आईएमएफ के और वर्ल्ड बैंक के कुर्की करने के लिए, हर रोज एक नई कुर्की हो रही है, हर रोज जो है आज फिर गाड़ियों का किराया बढ़ रहा है, बिजली का किराया बढ़, कुर्की हो रही है। अवाम के अंदर जो भी रहसा रह गया उसे भी चूसने का और कशीद करने के लिए, एक हुकूमत को गिरा दो वो तो बदनाम कर दी गई, दूसरी हुकूमत ले आओ उसके हाथों कुछ काम करवा लो वो बदनाम हो जाएंगे तो उनको भी हटा देना। इनका क्या खेल है, ये खेल खेलते रहेंगे और उसमें यह है कि अपनी कुर्कियां करते चले जाओ। ये हाल अब क्या मेरा मुंह है कि मैं जाकर वहां बात करूं। तुम अपने घर को देखो, तुम अपने मुल्क को देखो। एक वो है जिन्हें तस्वीर बना आती है, एक तुम हो के लिए अपनी भी सूरत को बिगाड़। एक ही साथ तुम आजाद हुए थे, हिंदू भी थे कि नहीं थे, उन्होंने उस मुल्क को बनाया है, अपनी मईशत को, अपनी इकोनॉमी को, अपनी बुनियादों पर, अपने पांव पर, अपने पैरों पर खड़ा किया है। आज जो है वो एक मिनी सुपर पावर बन चुका है और वो के डरता था पाकिस्तान दो तरफ से हमें जो है काबू में कर लेगा। पहले तकरीबन 20 बरस जो है हिंदुस्तान के भारत के कांपते हुए गुजरे हैं पाकिस्तान से, अब 30 बरस से जो सूरत हाल है वो आपको मालूम है। तो सूरत ये है कि जब कोई कौम जो उम्मत मुस्लिमा हो ये तर्ज अमल इख्तियार करती है तो अजाब उस पर आता है। बड़ी कड़वी बात है। आज अजाब कुफार पर नहीं आ रहा, वो तो अल्लाह ताला उनसे आखिरत में निबट लेगा और आखिरत तो है हमेशा की, बड़ा सो अजाब तो वहीं का है। वला अजाबुल आखिरत अकबर लौ कानू यालमून। दुनिया में कुफार पर अजाब आता था जब कोई रसूल भेज दिया जाए, अब रसूल आएगा नहीं, लेकिन अब दुनिया में जो अजाब आता है वो मुसलमान उम्मत पर आता है।